مبارک ہو جی کرامت حیدر صاحب، باڈی مل گئی ہے، کیا صورت حال ہے، کیا تفصیلات ہیں سر آپ کے پاس؟ جسمانی صاحب، چھ دن کے بعد آج باڈی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے قدرتی طور پر، جس طرح ہمارا ایک تجربہ رہا ہے کہ جب بارش ہوتی ہے، پانی زیادہ ہوتا ہے، تو باڈی خود بہت نکل، یہ رات کے وقت باڈی نکلی ہے، اور لوگ جو جڈیال سے آئے ہوئے لوگوں نے، انہوں نے ہی اس کو سب سے پہلے کور کیا اور فون کیا، ہم مختلف پوائنٹ پر اس کی واچ کر رہے تھے، اور الحمدللہ جو ہمارا گیس تھا کہ 5-6 دن کے بعد یہ باڈی اس ایریے سے ملے گی، تو آج یہ باڈی مل گئی ہے، یہاں موجود ہے۔ کہاں سے ملی ہے، لوکیشن ذرا بتائیے گا؟ یہ تھلا لاٹ کا جو ڈیم کا یہ ایریا ہے، اور تھلا لاٹ برج کے درمیان جو جھیل بنی ہوئی ہے، اس کے ایک سائڈ پر یہ باڈی لگی ہوئی، خود بخود باڈی اوپر آ گئی تھی جی، باڈی یہ اس نے موومنٹ کی ہے وہاں سے، یہاں سے آتے ہوئے یہ ظاہر ہے، یہ اس کے اندر جب گیس بن جاتی ہے اور یہ اٹھ جاتی ہے، بعض لوگ کریڈٹ لے رہے ہیں جی ہم نے کیا ہم نے کیا، نہیں سر، میں 6 دن سے کام کر رہا ہوں، میں کہتا ہوں میں نے کریڈٹ، میں نے خود بخود باڈی اوپر آئی ہے، باڈی خود بخود سب سے پہلے لواکین نے دیکھی ہے، لواکین نے، شاہ صاحب نے مجھے فون کیا کہ جی، میں کیونکہ ادھر رسٹ اوپر کر رہا تھا منڈی کی سائڈ پر، انہوں نے مجھے فون کیا جی باڈی مل گئی ہے، تو آپ فون ہونا ہے، تو باقی انتظامات ہم کر رہے ہیں، تو ابھی فی الحال کیا انتظامات کر رہے ہیں، کفن وغیرہ کر رہے ہیں جناب، اس کو پیکنگ ایک مخصوص پیکنگ کی جاتی ہے، اور اس کے بعد اس کو نوید ویل فاؤنڈیشن کی جو گاڑیاں ہیں وہ ساتھ جا رہی ہیں۔ یہ پیکنگ کون کرتا ہے، آپ کرتے ہیں جی؟ ہم میری تنظیم کے لوگ ہی کرتے ہیں، اور ایسی سب یہ موجود ہیں، اور ہمیشہ ہماری ذمہ داری لگتی ہے، اور آج بھی شاہ صاحب جو ان کے وارث ہیں، انہوں نے خصوصی طور پر، میں نے ان سے ریکویسٹ کی تھی پہلے سے، اور انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے، ہم کریں گے۔